حکومت نے پیٹرولی مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا، پیٹرول کی قیمت میں 6 روپے فی لیٹر اضافہ ہوا، جبکہ پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اطلاق آج رات 12 بجے سے ہوگا۔ اسی پر بات کریں گے مدثر نواب سے۔ مدثر، تفصیلات سے آگاہ کیجیے۔ حکومت کی جانب سے جو ہے عوام پر جو ہے پیٹرول پمپ پر جو ہے بم جو ہے اس وقت گرا دیا گیا ہے، اور اس کی جو خاص طور پر نوٹیفکیشن جو ہے وہ بھی جاری کر دیا گیا ہے قیمتوں کے اطلاعات کے حوالے سے۔ جبکہ دوسری جانب سے یہ تقریباً پیٹرول کی قیمت جو ہے یہ 6 روپے کے قریب، جبکہ لائٹ ڈیزل سی ڈیزل کی بھی جو قیمت ہے وہ بھی تقریباً 6 روپے کے قریب جو ہے بڑھائی گئی ہے۔ جبکہ دوسری جانب جو اس حوالے سے خاص طور پر جو دیگر پیٹرولیم مصنوعات ہیں ان پر بھی جو ہے قیمتیں بڑھانے کے بعد جو ہے فوٹونٹ کی قیمتیں کے حوالے سے بھی خاص طور پر جو ہے کافی زیادہ چینجنگ دیکھنے میں نظر آئے گی۔ جبکہ حکومت کی جانب سے شہریوں کو مزید ریلیف فراہم کرنے کی بجائے اس دفعہ پھر جو ہے پیٹرول کی قیمتیں جو ہے وہ بڑھائی گئی ہیں، اور اس پر شہریوں کی جانب سے کافی زیادہ جو ہے رد عمل جو ہے وہ دیکھنے میں نظر آ رہا ہے۔ وہ شہری کہہ رہے ہیں کہ حکومت کی جانب سے جو ہے ہمیں تحفظ فراہم کرنے کی بجائے، شہریوں کو سستی چیزیں فراہم کرنے کی بجائے اور ان کو سہولیات دینے کی بجائے حکومت آئے روز جو ہے ہر 15 دن کے بعد جو ہے اس حوالے سے خاص طور پر جو ہے ہم پر جو مہنگائی کا بوجھ گرایا جا رہی ہے اور پیٹرول کی قیمتیں جو ہے بڑھائی جا رہی ہیں، اس پر جو ہے خاص طور پر شدید رد عمل عوام کی جانب سے جو ہے وہ دیا جا رہا ہے۔ اور جبکہ دوسری جانب حکومت کی جانب سے اس حوالے سے جو ہے پیٹرولیم کا مصنوعات کی قیمتیں بڑھائے جانے کے بعد آج رات 12 بجے کے بعد جو ہے اس کا جو ہے مکمل طور پر جو ہے شہر کے مختلف پیٹرول پمپ جو ہیں جو جہاں پر جو شہری جو ہے پیٹرول استعمال اپنی گاڑیوں میں ڈلواتے ہیں وہاں پر اطلاق ہو جائے گا اور ان کے ریٹ جو ہیں وہاں پر بڑھا دیے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا مدثر نواب۔